یار ایک کرا دیتا کر اے دے نال پیر صاحب جلالیہ جانا نا سیدوں دے لوک اتبار کرن اللہ چلو ڈیہاری بناؤ چلو ٹھیک ہے سامنے رستہ ہے نا تکو 500 تو اے جلے بندے آویں تو انہیں بندے دے سامنے میرے کولو آویں تھوڑا جا اگو دیکھ کے میں کو آکے پیر صاحب میں پریشانہ گھر کے سودے کے نہیں تو پیسے تھوڑے میں کو پیسے ٹپل کر دے تو سا سنیا تے بڑی پہنچ ہوئی چلو شاہ بھائی منجو اللہ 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 ذرا سپیر کرو ہاں بابا ایک تلے پیسے ٹپل تھی گئے مان موجا مار اللہ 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 لوٹا پانی دا چا نی وے جی اسی ایک دن یار ایندے تے پانی کنے وانجے تو تو کاری والے پمپ تو پانی بھرا بابو اللہ بابا تسا اکھی بند کر بو جت تک او نہیں آدا تسا اتنے تک اکھی نہیں کھولنا جت تک میں تو کو نہیں آدا ٹھیک ہے پیر سے بیٹھے تو اللہ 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 اللہ